چھینک مارنے والا جب چھینک مارتا ہے یا چھینک لیتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ الحمدللہ کہے، اور جس کے کانوں تک یہ الحمدللہ کی آواز پڑتی ہے اس کے لیے واجب ہے کہ وہ یرحمک اللہ کہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ایک شخص نے چھینک ماری تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یرحمک اللہ نہ کہا۔ جب دوسرے نے چھینک ماری تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یرحمک اللہ کہا۔ تو جو پہلے صحابی رسول تھے تو اس صحابی رسول نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں اعتراض کیا، کیا کہتا ہے کہ یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، میرے والدین آپ پر قربان، میرے بچے آپ پر قربان، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، سمجھ نہیں آئی کہ میں نے بھی چھینک ماری تھی مگر آپ نے یرحمک اللہ نہ کہا، اور جب اس دوسرے بھائی نے چھینک ماری تو آپ نے یرحمک اللہ کہا۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ہے سوال کرنے والے سن، جب تم نے چھینک ماری تھی تو تب تم نے الحمدللہ نہ کہا تھا، اس لیے میں نے یرحمک اللہ نہ کہا، اور جب اس نے چھینک لگائی تھی تو اس نے الحمدللہ کہا، اسی لیے اس کے جواب میں یرحمک اللہ کہا۔ تو اس سے یہ مسئلہ سمجھ آیا کہ جو چھینک مارتا ہے اس کے لیے لازم ہے کہ وہ الحمدللہ کہے، اور جس کے کانوں تک آواز پڑے یا جو پاس بیٹھا ہو اگر تو چھینک مارنے والا الحمدللہ کہتا ہے تو اس پر واجب ہے کہ وہ یرحمک اللہ کہے۔